السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا کولار ٹرو نیوز چینل۔ آج کولار کے ایکس ایم پی کے ایچ منیپا اور کرناٹک اسٹیٹ کے فوڈ منسٹر آج کولار تشریف لائے تھے ان کے جنم دن کے موقع پر، اور ان کے جنم دن کے موقع پر آنے کے بعد ٹریکٹر مصطفیٰ کے یہاں گلپوشی کی گئی، اور وہاں سے سیدھے حضرت خود بغل رحمۃ اللہ علیہ کے دربار پر شال لیتے ہوئے ان کے دربار تک جاتے ہوئے آپ دیکھ سکتے ہیں، اور وہاں کے ذمہ داروں نے کے ایچ منیپا کو پگڑی باندھتے ہوئے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس موقع پر وہاں کے ایکس کونسلر صادق پاشا اور وائس پریسیڈنٹ، ایکس وائس پریسیڈنٹ جگنو اسلم اور بھی دیگر کئی ساتھیاں مل کر ان کا استقبال کیا گیا، اور اس میں ٹریکٹر مصطفیٰ بھی اور رحمت نگر کے پیارے جان اور دوسرے کئی کونسلر حضرات نے مل کر ان کا استقبال کیا گیا۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایچ منیپا فوڈ منسٹر حضرت خود بغل رحمۃ اللہ کے درگاہ پر ماتھا ٹیکتے ہوئے اندر جاتے ہوئے۔ سارے تصویرات آپ کو ہمارے اس چینل کی طرف سے پہنچا رہے ہیں، اور وہاں پر وہاں کے ایکس کونسلر صادق پاشا نے فاتحہ خانی کی، اور کے ایچ منیپا جی کے حق میں دعا کرتے ہوئے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کے اپنے اس کولار ٹرو نیوز چینل کے ذریعے۔ کے ایچ منیپا فوڈ منسٹر ہونے کے بعد ایک یا دو سال کے بعد کولار تشریف لا رہے ہیں، ان کے چاہنے والوں کی بہت ڈیمانڈ تھی کہ آپ منسٹر بننے کے بعد کولار تشریف نہیں لا رہے ہیں، تو ان کے کہنے پر وقت بناتے ہوئے ان کے پیدائش کے دن ہی یہاں پر آئے، اور یہاں پر مندر درگاہ اور چرچ کا دورہ کرتے ہوئے وہاں سے سب کے دعائیں اور آشیرواد لیتے ہوئے وہاں سے کے ایچ منیپا پھر دوبارہ ان کے گاؤں پہنچے۔ تو سارے تصویرات حضرت خود بغل رحمۃ اللہ علیہ کے اندر کے جو وہاں کے ایکس کونسلر صادق پاشا فاتحہ خانی کرتے ہوئے ان کے ساتھ میں جگنو اسلم اور دیگر کئی ساتھیاں سینئر لیڈر کانگریس کے ان کے ساتھ درگاہ میں موجود رہے، اور حضرت خود بغل رحمۃ اللہ علیہ کے واپسی کے بعد حضرت شنگ شاہ علی بابا کے درگاہ پر بھی ماتا ٹیکتے ہوئے آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کے اپنی اسکولار ٹرو نیوز کے ذریعے۔ اگر آپ کو یہ تصویرات اور ویڈیو پسند آئے ہو تو آپ کے دوست و احباب کے موبائل تک زیادہ سے زیادہ شیئر کرے، شکریہ۔ اے اللہ، اے پرور پاک پرور دیگار عالم، جو کچھ میں یہاں پر قرآن میں تلاوت کی گئی ہے وہ صرف تیرے لیے ہے، تو قبول فرما۔ اے اللہ، اس کے بعد سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ اے اللہ، تمام دنیا میں جتنے بھی اولیاء اللہ پیغمبران جتنے ہی جب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ اے اللہ، آج یہاں پر حضرت قطب غوری رحمت اللہ علیہ کے دربار میں جس مقصد سے ہم یہ تمام جمع ہوئے ہیں، ہماری حاضری کو قبول فرما۔ اے قطب بابا، اللہ کی بارگاہ میں آپ دعا کیجئے، آپ سچے ولی ہیں، آپ کی بات خدا تعالیٰ سننے والا ہے۔ اے اللہ، اے قطب بابا، آپ دعا کیجئے، آپ کے دربار میں بڑی ہی عاجزی کے ساتھ ہمارے کے ایچ منیپا جی یہاں پر آئے ہوئے ہیں، ان کا یہاں آنا قبول فرما۔ یا قطب بابا، جو مقصد سے ہمارے کے ایچ منیپا جی یہاں پر آ کر ہیں، ان کا آنا یہاں پر قبول فرمائے۔ اے اللہ، اے اللہ، جو مقصد سے حضرت ہمارے کے ایچ منیپا جی یہاں پر آئے ہوئے ہیں، ان کا یہاں آنا قبول فرما، اور ہم تمام کی حاضری بھی یہاں پر قبول فرما۔ اے بابا، قطب بابا، اس مرتبہ کے ایچ منیپا جی جو مقصد سے جو انتخابات لڑنے جا رہے ہیں، اللہ ان کی کامیابی عطا فرما۔ بڑے اچھے نیک انسان ہیں، بہت نیک انسان ہیں، اللہ ان کی خدمت کو نظر انداز مت کر، اس مرتبہ یہ کیش منیپا جی کو زیادہ سے زیادہ ووٹوں سے کامیاب فرما۔ اے اللہ، ہم تمام کولار کے جتنے بھی ڈسٹرکٹ کے لوگ ہیں، ان کو سب نیک توفیق عطا فرما، سب کے ذہن میں کیش منیپا جی کو ووٹ ڈالنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہم تمام عورتوں مردوں جتنے بھی ووٹر حضرات ہیں، ان کے دماغ میں قطب بابا کے وسیلے سے کیش منیپا جی کو ووٹ ڈالنے کی توفیق عطا فرما، اور زیادہ سے زیادہ ووٹوں سے کامیاب کرنے کی توفیق عطا فرما۔ سبحان ربی رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین اخلا محمد بن آدم مدد کا ماجنا ہے یہاں کیا
نام بھیجا ہے بھیجا ہے بنا کے کون مکہ کا امام بھیجا ہے بنا کے کون مکہ کا امام بھیجا ہے یہ بشر تو قاق ہے اس قاق کی اوقات ہی کیا میرے نبی کو خدا نے سلام بھیجا ہے خدا نے سلام بھیجا ہے شمس زہا و چہرہ ہے واللیل زلفے ہے نور الہدا سلام تو بدر تجا سلام نور الہدا سلام تو بدر تجا سلام اس نور مدینے کی سبحان اللہ سبحان اللہ اس نور I'm gonna be